چاند کی تے وہ تیرے رنگ وہ تاروں کہوں جو میرا حلقہ نصیحہ بن بیٹھا کرنا تیرا میرا گائے اسحا Shabbat.
حسن اخلاق، اللہ کرے ہمارا بھی ایسا اخلاق ہو. دشمن آ جائے تو اٹھے کرے وہ بچھانا چادر، دشمن آ جائے تو اٹھے کرے وہ بچھانا چادر. اس نے اخلاق سے غیروں کو اپنا مجھ پہ محشر میں نصیر ان کی نظر پڑ گئی. صحابی نبی مجھ پہ محشر میں نصیر ان کی نظر پڑ گئی. کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا، کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا، کہنے والے محشر ہے محشر اگر ہم کو کس بات کا ڈر، اور میں جس کا سنا کھا ہوں